बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तुलबा। आप सबसे गुजारिश है कि जल्द अज़ जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ और अपने फ़ेलोज़ के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। स्टूडेंट्स, आज हम हिस्सा नसर में से सबक नंबर 4 जो है शायरों की बातें, जो कि अपने सिन्फ़ के एतबार से एक तज़किरा है, यानी जिसमें शोरा जो हैं उनके अहवाल बयान किए जाते हैं। ये जो सबक है ये मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं, यानी इनके जो मुसन्निफ़ हैं। आज़ाद जो हैं, आज़ाद का नसरी उसलूब जो है वो पुरतकल्लुफ़ और रंगीन है। इन्हें उर्दू का एक मुनफ़रद इंशा पर्दास कहा जाता है। और आपसे ये भी कहती चलूँ कि हमारा ये जो सबक है ये मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद की जो किताब है आबे हयात से लिया गया है। तो बेटा, मैं आपसे पहले भी कह चुकी हूँ कि आप अपनी बुक अपने पास रखा करें, अपनी लेड पेंसिल अपने पास रखा करें, मायने और मफ़हूम को और तशरीह को अच्छे तरीके से समझने की कोशिश किया करें, क्योंकि आप जब तक आप ये मुसन्निफ़ जो हैं हमारे, उनके हालात ज़िंदगी और रीडिंग पे ध्यान नहीं देंगे तो आपका पेपर जो है वो आपके लिए मुश्किल हो जाएगा हल करना। कि अगर आप ये रीडिंग को बहुत अच्छे तरीके से कर लेते हैं तो आपके लिए मश्क को हल करना या उसको याद करना मेरा नहीं ख्याल कि मुश्किल होगा, क्योंकि हमारी जितनी भी मश्क है वो हमारी रीडिंग से ही निकाली जाती है। तो मश्क को एक साइड पर रख कर कोशिश किया करें, अपने मुसन्निफ़ के हालात ज़िंदगी और रीडिंग पे ज़्यादा फोकस किया करें। तो बेटा, इस सबक की तदरीस के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे, यानी कि हमारा पहला पॉइंट है अदबी दुनिया की लतीफ़ पैराए में बयान की गई बातें पढ़कर समझ सकेंगे। यानी कि यहाँ पे जितने भी शोरा हैं उन्होंने जितना भी पुरलुत्फ़ अंदाज में बातें की हैं आप उसको अच्छे तरीके से समझ सकेंगे। हमारा दूसरा पॉइंट है रोज़मर्रा। रोज़मर्रा कहते हैं रोज़ की जो बातचीत होती है, रोज़मर्रा ज़िंदगी के मुशाहदात और तजर्बात को आम फ़हम अंदाज में मज़ामीन और याददाश्त की सूरत में पेश कर सकेंगे। तीसरा पॉइंट है मुरक्कबे ताम। मुरक्कबे ताम के बारे में मेरा ख़्याल है हम पहले भी पढ़ चुके हैं, यानी कि जिसमें बात पूरी तरीके से समझ आ जाए और कहने वाले का मकसद पूरा हो जाए। मुरक्कबे ताम की मज़ीद किस्मों से वाकिफ़ हो सकें, नीज़ जुमला इंशाइया और जुमला खबरिया के माबैन तफरीक से उन्हें बाखूबी अपनी गुफ्तगू और तहरीर में दुरुस्त कर सकेंगे आप। यानी कि मुरक्कबे ताम के अलावा उसकी जितनी और भी किस्में हैं वो भी आप इसमें पढ़ सकेंगे, समझ सकेंगे। तो अब हम अपने जो हमारा सबक है उसकी पढ़ाई करते हैं। यहाँ पे जो हमारे पहले शायर हैं वो ये हैं ख्वाजा साहब, यानी मीर दर्द हैं वो। ख्वाजा साहब मीर दर्द को नौकरी करने या दिल्ली से बाहर जाने की ज़रूरत ना हुई, यानी कि उनको किसी भी काम के सिलसिले में बाहर जाना नहीं पड़ा। दरबारे शाही से बुज़ुर्गों की जागीरें चली आती थीं, यानी ज़मीन का टुकड़ा। अमीर गरीब खिदमत को सादत समझते थे, यानी खुशबख्ती, यानी कि उनकी खिदमत करते थे और उनको बाहर जाने की भी ज़रूरत पेश नहीं आई और उनको जो है ज़मीन के पैसे वगैरह मिल जाते थे और उनका अच्छा खासा जो था गुज़र बसर हो जाता था। ये बेफ़िक्र बैठे अल्लाह अल्लाह करते थे। शाह आलम यानी बादशाह का नाम है। बादशाह ने खुद इनके यहाँ आना चाहा और इन्होंने कबूल ना किया, मगर माँ बमा कहते हैं एक माँ के बाद एक मामूली जलसा अहले तसव्वुफ़ यानी सूफ़ी लोगों का होता था। इसमें बादशाह बे इत्तला चले आए, यानी बग़ैर इत्तला के चले आए, यानी उन्होंने आने से मना किया लेकिन क्या किया, वो बग़ैर इत्तला के चले आए। इत्तफ़ाक़न इस दिन बादशाह के पाँव में दर्द था, इसलिए ज़रा पाँव फैला दिया। इन्होंने कहा ये अमर यानी ये काम, ये बात फ़कीर के आदाब के ख़िलाफ़ है। बादशाह ने उज़र किया, बहाना किया कि मुआफ़ कीजिए, आर्ज़े से माज़ूर हूँ। आर्ज़ा यानी बीमारी से। उन्होंने कहा कि आर्ज़ा था तो तकलीफ़ करनी क्या ज़रूर थी, यानी अगर बीमारी थी तो आना ज़रूरी तो नहीं था। एक दिन सैयद इंशा नवाब सादत अली ख़ान के साथ बैठे खाना खा रहे थे और गर्मी से घबरा कर दस्तार सर से रख दी थी। दस्तार कहते हैं पगड़ी को। मूंडा हुआ सर देखकर नवाब की तबीयत में चोहल आई, यानी शरारत सूझी उनको।
ہاتھ بڑھا کر پیچھے سے ایک دھول ماری یعنی تھپڑ رسید کیا۔ آپ نے جلدی سے ٹوپی سر پر رکھ لی اور کہا سبحان اللہ، بچپن میں بزرگ سمجھایا کرتے تھے وہ بات سچ ہے کہ ننگے سر کھانا کھاتے ہیں تو شیطان دھولے مارا کرتا ہے، یعنی تھپڑ مارتا ہے۔ یعنی یہاں پہ وہ شیطان کس کو کہہ رہا ہے؟ سید انشاء کو کہہ رہا ہے۔ خواجہ حیدر علی آتش کے ایک شاگرد اکثر بے روزگاری کی شکایت سے سفر کا ارادہ ظاہر کیا کرتے تھے، یعنی نوکری نہ ہونا، بے روزگاری ہونا۔ خواجہ صاحب اپنی آزادہ مزاجی سے کہا کرتے تھے، یعنی سادگی سے کہا کرتے تھے کہ میاں کہاں جاؤ گے، 2 گھڑی مل بیٹھنے کو غنیمت سمجھو، جو خدا دیتا ہے اس پر صبر کرو، یعنی کافی سمجھو۔ ایک دن وہ آئے اور کہا کہ حضرت رخصت کو آیا ہوں، یعنی اجازت کے لیے آیا ہوں۔ فرمایا خیر باشد، کہاں؟ انہوں نے کہا کل بنارس کو روانہ ہوں گے، کچھ فرمائش ہو تو فرما دیجیے۔ آپ ہنس کر بولے اتنا کام کرنا کہ وہاں کے خدا کو ذرا ہمارا بھی سلام کہہ دینا۔ وہ حیران ہو کر بولے کہ حضرت یہاں اور وہاں کا خدا کوئی جدا ہے؟ فرمایا کہ شاید یہاں کا خدا بخیل اور وہاں کا کچھ سکی ہو، یعنی کنجوس ہو، یہاں کا یعنی وہاں کا سکی اور یہاں کا کنجوس ہو۔ انہوں نے کہا کہ معاذ اللہ، توبہ توبہ، آپ کے فرمانے کی یہ بات ہے؟ یعنی آپ جو بات کہہ رہے ہیں وہ آپ کے کہنے کی بات ہے بھلا؟ خواجہ صاحب نے کہا کہ بھلا سنو تو صحیح، جب خدا وہاں یہاں ایک ہے تو پھر ہمیں کیوں چھوڑتے ہو؟ جس طرح اس سے وہاں جا کر مانگو گے اس طرح یہاں مانگو، جو وہاں دے گا تو یہاں بھی دے گا۔ اس بات نے ان کے دل پر ایسا اثر کیا کہ سفر کا ارادہ موقوف کیا، یعنی ملتوی کر دیا، اور خاطر جمی سے بیٹھ گئے۔ خاطر جمی کہتے ہیں اطمینان سے بیٹھ جانا۔ ایک دفعہ برسات کا موسم تھا، بادشاہ بہادر شاہ ظفر کتب میں تھے، یہ استاد ذوق یعنی ہمیشہ ساتھ ہوتے تھے، اس وقت قصیدہ لکھ رہے تھے۔ قصیدہ جو ہے وہ ایسی شاعری کو کہتے ہیں جہاں پہ بادشاہ وغیرہ کی تعریف کی جائے۔ مصرع سن لیں۔ شب کو میں اپنے سر بستر خواب راحت، یعنی شب کہتے ہیں رات کو، اور خواب راحت راحت کی نیند۔ چڑیاں سایہ بان میں تنکے رکھ کر گھونسلہ بنا رہی تھیں، اور ان کے تنکے جو گرتے تھے انہیں لینے کو بار بار ان کے آس پاس بیٹھتی تھیں۔ یہ عالم محویت میں بیٹھے تھے۔ ایک چڑیا سر پر آن بیٹھی، انہوں نے ہاتھ سے اڑا دیا، تھوڑی دیر میں پھر آن بیٹھی، انہوں نے پھر اڑا دیا۔ جب کئی دفعہ ایسا ہوا تو ہنس کر کہا کہ اس غیبا نے میرے سر کو کبوتروں کی چھتری بنایا ہے۔ ایک طرف میں بیٹھا تھا، ایک طرف حافظ ویران بیٹھے تھے، وہ نابینا تھے، نابینا ہیں۔ انہوں نے پوچھا کہ حضرت کیا؟ میں نے حال بیان کیا۔ ویران بولے کہ ہمارے سر پر تو نہیں بیٹھتی۔ استاد نے کہا بیٹھیں کیوں کر، جانتی ہیں کہ یہ ملا ہے، یعنی مولوی ہے، عالم ہے، حافظ ہے۔ ابھی احل لکم سید، تمہارے لیے اس گھر کو حلال کہا گیا۔ یہ آیت پڑھے گا، پڑھ کر کلو وشربو، اور کھاؤ اور پیو کہے گا، بسم اللہ اللہ اکبر کر دے گا۔ دیوانی ہے جو تمہارے سر پر آئے، یعنی پاگل تھوڑی ہے کہ تمہارے سر پر آئے۔ 1842 میں گورنمنٹ انگلیشیا کو دہلی کالج کا انتظام از سرِ نو منظور ہوا، یعنی نئے سرے سے چلایا۔ ٹامس صاحب جو کئی سال تک اضلاع شمال و مغرب کے لیفٹنٹ گورنر بھی رہے، اس وقت سیکرٹری تھے۔ وہ مدرسین یعنی اساتذہ کے امتحان کے لیے دلی آئے اور چاہا کہ جس طرح 100 روپیہ مہینے کا ایک مدرس عربی ہے، ایسا ہی ایک فارسی کا بھی ہو۔ لوگوں نے چند کاملوں کے نام بتائے، یعنی ماہر جو تھے اس مضمون میں، ان میں مرزا غالب کا نام بھی آیا۔ مرزا صاحب حسب الطلب یعنی بلانے پر تشریف لائے۔ صاحب کو اطلاع ہوئی مگر یہ پالکی سے اتر کر اس انتظار میں ٹھہرے کہ حسب دستور یعنی کہ پہلے طور طریقے کے مطابق صاحب سیکرٹری استقبال کو تشریف لائیں گے، جبکہ نہ وہ ادھر سے آئے اور نہ یہ ادھر سے گئے، اور دیر ہوئی تو صاحب سیکرٹری نے جمعدار سے پوچھا، وہ پھر باہر آئے کہ آپ کیوں نہیں چلتے؟ انہوں نے کہا صاحب استقبال کو تشریف نہیں لائے، میں کیوں کر جاتا؟ جمعدار نے جا کر پھر عرض کی، صاحب باہر آئیں اور کہا جب آپ دربار گورنری میں با حیثیت ریاست تشریف آئیں گے تو آپ کی وہ تعظیم ہوگی، لیکن اس وقت آپ نوکری کے لیے آئے ہیں، اس تعظیم کے مستحق نہیں ہیں، یعنی اس چیز کے حقدار نہیں ہیں۔ مرزا صاحب نے فرمایا کہ گورنمنٹ کی ملازمت باعث سے زیادتی اعزاز سمجھتا ہوں، نہ یہ کہ بزرگوں کے اعزاز کو بھی گنوا بیٹھوں۔ صاحب نے فرمایا کہ ہم آئین سے مجبور ہیں۔ مرزا صاحب رخصت ہو کر چلے آئے۔
ایک دن مرزا غالب کے ایک شاگرد رشید نے آ کر کہا کہ حضرت آج میں امیر خسرو کی قبر پر گیا، یعنی کہ اردو فارسی کے بڑے شاعر ہیں۔ مزار پر کھرنی کا درخت ہے، یعنی کھرنی کہتے ہیں ایک پھل ہوتا ہے جو کہ آلو بخارے کی شکل کا ہوتا ہے اور وہ پیلے رنگ کا ہوتا ہے۔ اس کی کھرنیاں میں نے خوب کھائیں۔ کھرنیوں کا کھانا تھا کہ گویا فصاحت و بلاغت کا دروازہ کھل گیا، یعنی کلام بامعنی ہو گیا، اعلیٰ درجے کا، یعنی کہ خوش بیانی اس کی صحیح ہوگی۔ دیکھیے تو میں کیسا فصیح ہو گیا، کمال کی گفتگو کرنے لگ گیا۔ مرزا نے کہا، ارے میاں 3 کوس کیوں گئے، یعنی اتنا دور کیوں گئے؟ میرے پچھواڑے کے پیپل کی پپلیاں کیوں نہ کھا لیں، 14 طبق روشن ہو جاتے، یعنی کہ کمال کی گفتگو کرنے لگتے۔ امید ہے کہ آپ کو معنی اور مفہوم کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ آج ہمارا یہ سبق جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے، باقی انشاءاللہ آئندہ۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔